وآله الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين، ولعنة الله على أعدائهم أجمعين، من يومنا هذا إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: بسم الله الرحمن الرحيم. أولنا محمد وآخرنا محمد وآخرنا محمد وكلنا محمد. صلوات الله عليه وسلم. مولا آپ کو سلامت رکھے، آپ کے جوانوں کو سلامت رکھے، کہ آپ صبح سے مجلس کو مجلس سماعت کر رہے ہیں. ہمارے درمیان آج وہ خطیب، وہ ذاکر کہ جو پوری دنیا کے اندر مشہور تھا، جس کو زمانہ علی القمی کے نام سے یاد کرتا تھا، وہ نہیں ہے. اور واقعی ایک کمی جو دنیا سے جانے کے بعد وہ چھوڑ کر گئے ہیں، وہ کوئی پوری نہیں کر سکتا. بڑے شوق سے سن رہا تھا لہذا میری گزارش ہے کہ ایک مرتبہ سورہ الحمد اور تین مرتبہ سورہ الحمد کی تلاوت فرما کر مرحوم علی القمی صاحب کے بلا، سرکار مہدی صاحب کے بلا، اور دنیا کے جتنے بھی مرحومین اور آپ لوگوں کے مرحومین ہیں ان کے لیے پورا. صلوات پڑھیں محمد والے. عزاداران امام، اس وقت کی یہ گفتگو چند گزارشات طالب علم ہونے کے حیثیت سے مجھے آپ تک پہنچانا ہے، کیونکہ اس وقت میرے بزرگ ذاکر قسیم صاحب، سید رضی صاحب اور علماء حضرات بیٹھے ہوئے ہیں. ہنی صاحب، جس حدیث مبارکہ کو میں نے عنوان سخن قرار دیا ہے، یہ بہت ہی مشہور و معروف حدیث ہے کہ ہمارا اول بھی محمد ہے، ہمارا آخر بھی محمد ہے، ہمارا آخری بھی محمد، گویا کہ ہم کل کے کل محمد ہیں. دیکھیے، اس مجلس کے بعد نماز بھی ہونا ہے، اس اعتبار سے 10-15 منٹ پہلے بھی مجلس کو ختم کرنا ہے. مجلس زیادہ دیر نہیں ہوگی، پر چند گزارشات مجھے آپ تک پہنچانا ہے. مسائل اور مجلس کا مام، یہ فرش ادا وہ ہے کہ ہر کسی کے نصیب میں یہ نہیں ہوتی. یہ فرش ادا یہ ایک معجزہ ہے ہمارے لیے، یہ ایک درس ہے ہمارے لیے. بچہ ہے تو کسی کی بھی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے کہہ دیتا ہے کہ جو معلوم کرنا ہو معلوم کر لو. جوان ہو تب وہ آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر کہتا ہے کہ جو معلوم کرنا ہے معلوم کر لو. یہ وجہ کیا ہے؟ یہ دیتا کون ہے؟ یہ صدقہ آل محمد ہے، یہ صدقہ ہے اس فرش ادا کا، اس مجلس ادا کا، امام حسین علیہ السلام کا. وہ چیز ہمیں دے دیتے ہیں، یہ مجلسیں وہ چیز عطا ہمیں کر دیتی ہیں کہ جو جلدی سے کسی کو نصیب نہیں ہوتی ہے. بغیر کسی تمہید کے جملہ آپ کے حوالے ہے، یہ فرش ادا. زمانے نے اعتراض کیا، اتنے مہنگے ذاکرین بلاتے ہیں، اتنے آپ اشک بہاتے ہیں، تبرکات بانٹتے ہیں، آپ اس فرش ادا سے حاصل کیا کرتے ہیں؟ فرش ادا سے ملتا کیا ہے؟ ہمیں کیا معلوم کیا ملتا ہے؟ ہم تو زمانے کو بتاتے ہیں کہ ہم فرش ادا بچھاتے کیوں ہیں، کیوں بچھاتے ہیں فرش ادا؟ ہم آپ کو بتائیں کس لیے بچھاتے ہیں. ایک پرندہ اپنی منقار میں، اپنی چونچ میں ایک بوند پانی لے کر چلا، کیوں چلا؟ جناب ابراہیم کی آگ بجھانے کے لیے، جس آگ میں جناب ابراہیم کو ڈالا جا رہا تھا. آگ، لکڑیاں،
دو چار بیس کونٹل نہیں تھی، تاریخ نے لکھا کافی عرصے تک لکڑیاں جمع ہوتی رہی، امبار لکڑیوں کا لگا ہوا ہے، آگ لگائی گئی، جب آگ لگائی گئی ادھر جناب ابراہیم کو آگ میں ڈالا گیا، پرندہ چلا، میں نے پرندے سے کہا بھائی تم کیوں جا رہے ہو، کس لیے جا رہے ہو؟ کہا معلوم نہ کرو کہ کیوں جا رہا ہوں، لیکن میرا فریضہ ہے اس لیے جا رہا ہوں۔ بھائی میرا فریضہ ہے میں جا رہا ہوں، اب کسی سے کہا جائے بھائی مسجد کے متولی بن جائیں، بھائی ہمیں کیا مطلب، امام بارگاہ کے متولی بن جائیں، بھائی ہمیں کیا مطلب، بھائی یہ کام کر لیجیے شریعت کا دین کا، کہ بھائی ہمارے کام سے کیا ہوگا؟ مسئلہ کام کا نہیں ہے، مسئلہ یہ ہے کہ تمہاری ذمہ داری کیا ہے، تمہاری ذمہ داری کیا ہے۔ یہ پرندہ چلا اپنی منقار میں قطرہ آب لے کر، ایک بوند پانی کی لے کر، کچھ پرندوں نے روکا، کہاں جا رہے ہو؟ کہا وہ آگ بجھانے کے لیے جا رہا ہوں۔ وہ سب مسکرانے لگے، ہنسنے لگے، یہ بھی مسکرایا تو سب نے کہا بھائی تم کیوں مسکرا رہے ہو؟ کہا تم بتاؤ تم کیوں مسکرا رہے ہو؟ کہا اس لیے اتنی بڑی آگ ایک بوند پانی سے کیسے بجھے گی؟ کہا معلوم تو مجھے بھی ہے کہ بجھنے والی آگ نہیں ہے، میں تو زمانے کو بتانے جا رہا ہوں کہ میں آگ لگانے والوں میں نہیں بجھانے والوں۔ معلوم مجھے بھی آگ بجھے گی نہیں، لیکن زمانہ پہچان لے، میں آگ لگانے والوں میں نہیں ہوں، بجھانے والوں میں ہوں، تاکہ زمانہ تو پہچانے میں ابراہیم کی طرف ہوں، نمرود کی طرف نہیں۔ ہم بھی فرش ادا بچھا کے زمانے کو بتاتے ہیں ہم پکے حسینی ہیں، یزیدی نہیں۔ صلوات پڑھے محمد والے محمد پر۔ یہ معجزہ ہے، یہ سب کے سب محمد ہیں۔ اب زمانہ چڑھتا رہے، پریشان ہوتا رہے کہ تمام فضیلت علی کو کیوں دے دی، بھئی ہم سے کیوں معلوم کرتے ہو؟ گلاس کعبہ پکڑو، اللہ سے معلوم کرو کہ اللہ نے تمام فضیلتیں علی کو کیوں دی، یہ ہم سے کیوں جھگڑتے ہو؟ مولا کا کرم ہے کہ سن 2011 میں زیارتیں کرنے گیا اور آپ کی دعا سے عمرہ بھی کیا۔ جب میں نے عمرہ کیا تو ہم سفر کر رہے تھے بس میں، جو ہمارے ساتھ مولانا تھے وہ بار بار بتا رہے تھے کہ مولانا غازی یہ دیکھا آپ نے، یہ جو باغ ہے اس کو مسمار کر دیا گیا، یہ جناب سلمان فارسی سے منسوب تھا، یہ گھر ہے یہ امام سے منسوب تھا، یہ فلا چیز ہے یہ معصومین سے منسوب تھی۔ میں نے ایک سوال کیا، میں نے مولانا جو بھی اہل بیت سے چیز منسوب ہے یہ اسے ہی مسمار کیوں کرتے ہیں؟ بھائی جنت الباقی روضوں کو مسمار کر دیا گیا، کیوں کیا؟ کہا یہ معصومین سے منسوب، گھروں کو توڑا گیا، کیوں توڑا؟ کہا یہ معصومین سے منسوب تھی۔ میں نے ان سے ایک سوال کیا کہ آخر وہ چیز ہی کیوں مسمار کی گئی جو اہل بیت سے منسوب ہے؟ کہا مولانا اس لیے کہ نہ یہ چیزیں رہیں گی اور نعوذ باللہ من ذالک نہ اہل بیت رہیں گے۔ تو میری سمجھ میں آ گیا کہ اہل بیت تو مٹنے والے نہیں۔ انہوں نے کہا بھائی مولانا اتنا بڑا دعویٰ آپ کیسے کر سکتے ہیں؟ میں نے اللہ سے پوچھو، اللہ سے پوچھا، اللہ نے کہا دیکھ سن، دنیا کو مٹا دیں گے، نہ مسجد کو مٹا سکتے ہیں نہ خانہ کعبہ کو۔ بھائی دنیا کے مسلمان دنیا کو مٹا سکتے ہیں، نہ مسجد کو مٹا سکتے ہیں نہ خانہ کعبہ کو مٹا سکتے ہیں۔ اللہ نے کہا جب جب مسجد دیکھیں گے علی کی شہادت یاد آئے گی، جب جب کعبہ دیکھیں گے علی کی ولادت یاد آئے گی۔ صلوات پڑھے محمد والے محمد پر۔ ہر چیز مٹا سکتے ہیں، نہ کعبہ نہ مسجد، جب جب مسجد کو دیکھیں گے علی کی شہادت یاد آئے گی، جب جب کعبے کو دیکھیں گے علی کی ولادت یاد آئے گی۔ کہ یہ تمام فضیلت علی کو ہی کیوں
میں نے کہا کیا مطلب؟ کہ خانہ کعبہ میں بت تھے، جب تک علی کو نہیں آپ لاتے بت نہیں نکلتے۔ میں نے بھائی یہ بھی ایک بہت بڑی پریشانی ہے۔ میں نے کہا علی کا نام نہ لے، کعبے سے بت کو نکال کے دکھا دے، تیرے پاس چاہے کتنے ہی بڑا سورما ہو، بغیر علی کے نام کے کعبے سے بتوں کو نہیں نکال سکتا۔ اور اگر کسی کو لے بھی آیا اور کعبے میں جب وہ بت کو پکڑیں گے باہر نکالنے کے لیے، تو بت آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر کہے گا پہلے دل سے نکال بعد میں کعبے سے نکال۔ بھائی سلوات پڑھے نا محمد والے محمد پر۔ جنگ جمل کے بعد جب مسجد جامع میں مسجد بصرہ میں مولا نے نماز پڑھائی،
مولا علی پیچھے سب نماز پڑھ رہے ہیں، کیا سال کے بعد؟ 25 سال کے بعد جنگ ہوئی 36 ہجری میں، نماز ہو رہی ہے، اندھا صحابی، تاریخ نے دونوں کتابوں نے نام بھی لکھا، عمران ابن سعد نماز کے بعد آگے بڑھا، ہاتھوں کو اس لیے کرتا ہوا، سب نے کہا کیا ہوا؟ کہا یہ بتاؤ نماز کن نے پڑھائی؟ کہا کیوں؟ کہا آج نماز ایسے پڑھی جیسے رسول پڑھاتے تھے۔ بتاتے تھے زمانہ پہچان لے کون عالم ہے کون جاہل۔
بات ہے. وہ کیا خلیفہ نے کہا جی مولا یہ آیا ہے کہ آپ نے اس کے تماچا مارا ہے. مولا نے کہا معلوم کر میں نے اسے کیوں مارا ہے. یہ اور گھبرانے لگا, کتاب کا نام یاد ہے نا ریاکن نادرہ, اب یہ اور پریشان اور گھبرانے لگا جی کیوں تماچا مارا ہے. مولا نے کہا نہ تو جواب دے سکتا ہے نہ یہ جواب دے سکتا ہے. مولا نے کہا سن مجھ سے میں نے اس کے تماچا کیوں مارا. مولا نے بتایا کیوں تماچا مارا. بھائی دہلی میں نسیم صاحب کے ہم یہاں جائیں ناشتے کے لیے کچھ چیزیں آئے, اب دو چار بچے اگر آ جائیں اور وہ پریشان کرنے لگے, چاہے کیسے ہی بچے ہو مگر میں تعریف کروں گا کتنے پیارے بچے ہیں, مگر جو میزبان ہوتا ہے نا گھر کا مالک وہ کبھی بچوں کو پیار نہیں کرتا, ڈانٹتا ہے مارتا ہے. تو یہ زندگی کا قانون ہے, دنیا کا قانون, کہ جب بھی بچوں کو ڈانٹا جائے گا غلطی پر مہمان نہیں ڈانٹے گا, گھر کا مالک ڈانٹے گا. دعاؤں سے نواز دینا یہ ذہن میں رہے, جب بھی ڈانٹے گا گھر کا مالک ڈانٹے گا مہمان نہیں ڈانٹے گا. مولا نے کہا سن میں نے کیوں مارا. خانہ کعبہ کا ہم طواف کر رہے تھے, میں نے دیکھا یہ بار بار نہ میرے عورتوں کی طرح دیکھ رہا تھا, میں نے تماچا مارا. میں نے کہا مولا تم نے ہی تماچا کیوں مارا. کہا سب مہمان تھے جو گھر کا مالک تھا تماچا مارا. جس دن میرا بابا علی میرے شانے پہ ہاتھ رکھ کر کہے
مجھے اب کسی کی ضرورت نہیں، مجھے میرا عباس کافی ہے۔ صلوات پڑے محمد و آل محمد پر۔ مجھے میرا عباس کافی ہے، تمام القاب ہیں نا ان کے، لیکن اپنے زمانے کے امام کے علاوہ علم میں بھی سب سے زیادہ تھے۔ علم مشہور تھا جناب عباس کا۔ آپ کہیں گے مولانا علم جناب عباس کا مشہور؟ میں نے کہا ہاں مشہور تھا۔ کہا کیسے؟ کہا سنو، دسویں امام کا زمانہ ہے، دسویں امام کا دور ہے، ایک شخص ایران سے آیا، فارسی جانتا تھا، آگے اس نے مولا سے ایک سوال کیا، یہ سوچ کر کہ مولا عربی جانتے ہیں فارسی نہیں، اس لیے انہوں نے فارسی میں جواب سوال کیا۔ مولا نے جواب عربی میں نہیں دیا، فارسی میں دیا۔ یہ پریشان ہو کر گھبرا کر کہتا ہے، مولا آپ فارسی بھی جانتے ہیں؟ مولا نے کہا وہ آئے ہو دشمن، مولا بھی بتا رہا ہے۔ مولا نے کہا تم مولا بھی کہہ رہا ہے اور یہ بھی کہہ رہا ہے کہ آپ فارسی جانتے ہیں؟ مولا نے کہا اگر یہ معجزہ ہم تیرے ساتھ کر دیں۔ کہا مولا میرے ساتھ یہ معجزہ؟ کہا ہاں ہم کر سکتے ہیں تیرے ساتھ معجزہ۔ کہا مولا کیسے؟ کہا دیکھو کنکری لاؤ اٹھا کر۔ کنکری آئی اوپر، مولا نے منہ میں نہیں لیا کنکری کو، تاریخ نے لکھا اپنی زبان سے لعاب دہن سے ٹچ کیا، مس کہا اپنے منہ میں رکھ لے۔ تاریخ نے لکھا جو ان نے منہ میں رکھا یہ 72 زبانیں بولنے لگا، 72 زبانیں بولنے لگا۔ اگر لعاب دہن سے کوئی چیز مس ہو جائے، کوئی منہ میں رکھ لے، وہ تو 72 زبانیں بولنے لگے۔ اما جس کے منہ میں علی کی بھی زبان، حسن کی بھی زبان، حسین کی بھی زبان، صلوات پڑے محمد و آل محمد۔ لیکن جب ایک محمد آیا نا جسے حسین کہتے ہیں، ابھی مصائب نہیں،
دو تین فضائل کے جملے اور اس کے بعد مسائل، بیدار ہو کے آپ سنیے گا۔ یہ مجلس آخری مرحلے میں جا چکی ہے۔ کہاں سے آئیں؟ آسمان سے زمین پر۔ بھئی دو سفر تو مشہور ہیں امام کے، آسمان سے زمین پر، مدینے سے کربلا۔ وجہ کیا ہے؟ مولا نے کہا زمانہ پہچان لے کہ میں آسمان سے زمین پر اس لیے آیا تاکہ تمہیں جینا سکھا سکوں، مدینے سے کربلا اس لیے گیا تاکہ تمہیں مرنا سکھا سکوں۔ مجھے نہیں پتا
کیسے ماتم کر کر کے روئیں گے؟ کتنی دور سے ماتم کرنے کے لیے آئے ہیں آپ؟ 500,000-2,000 کلومیٹر سے؟ اس سے دور سے کوئی نہیں آیا ہوگا؟ یہ سوچ کے ماتم کرنا ہزاروں کلومیٹر دور سے ٹوٹی ہوئی پسلیوں پر ہاتھ رکھ کے، ایک بی بی آ چکی ہے اور مجھے یہ نہیں پتا اب میں کون خوش نصیب ہے جس کے پاس بیٹھ کر وہ بی بی کہہ رہی ہو، اے رونے والے میرے لال حسین کے زخموں کے لیے چند قطرے آنسو مجھے دے دے، مولا تمہاری آوازوں کو سلامت رکھے، تمہارے جوانوں کو سلامت رکھے، تمہاری بیٹیوں کے پردے کو سلامت رکھے۔ جب آنکھوں سے اشک جاری ہونا، امام فرماتے ہیں دعا مانگنا، میں ضامن ہوں اس کی دعا پوری ہوگی۔ مجھے نہیں پتا کہ کیا پڑھوں، لیکن ہاں اس شہزادے کے جملے میں آپ تک پہنچانا چاہتا ہوں جسے جناب علی اکبر کہا جاتا ہے۔ نام لینا آسان ہے، معلوم ہے آپ کو یہ غم کتنا بڑا غم ہوتا ہے؟ کوئی حسین سے معلوم کرے، دنیا میں اس سے بڑا کوئی غم نہیں ہے۔ اللہ میرے بھائی کو سلامت رکھے، آج سے 2 سال پہلے اسی دن مجلس سے واپس گھر جا رہا تھا، 18-19 سال کی عمر ہے میرے بھائی کی، جو آج تک اپولو میں کوما میں پڑا ہوا ہے۔ ہمیں معلوم ہے بھائی کا غم کیا ہوتا ہے، جوان کا غم کیا ہوتا ہے۔ کربلا میں تو سب شہید ہوئے ہیں نا، مولا حسین تو سب کا غم تھا، لیکن معلوم ہے اکبر کا کتنا بڑا غم تھا؟ جب رات ہوتی نا شام ہوتی تھی، یہ جو ہم منظر دیکھ رہے ہیں، یہ منظر دیکھ دیکھ کے ماتم کرنا، یہ منظر کیا منظر ہے؟ شب جمعہ ہے آج، جب شام ہوتی تھی نا تو جو نیزوں پر سر ہوتے تھے انہیں صندوق میں رکھ دیا جاتا تھا، اس لگا دیا جاتا تھا، تالے لگا دیا جاتا تھا، صبح کو تالا کھولا جاتا تھا، سروں کو پھر نیزے پہ چڑھا دیا جاتا تھا۔ اب ایک صبح جو تالے کھولے گئے تو جناب علی اکبر کا سر نہیں تھا۔ جب جناب علی اکبر کا شمر نے سر نہیں دیکھا، شمر نے کسی سے کچھ نہیں کہا، تازیانے کو ہوا میں لہرایا، جناب سید سجاد کے قریب آیا، اور جیسے ہی قریب آیا جناب سید سجاد نے تڑپ کر کہا، بابا اب مجھ میں اتنی طاقت نہیں ہے کہ شمر کا تازیانہ۔ آپ کی آوازیں بلند ہو چکی ہیں، مولا تمہیں سلامت رکھے۔ جناب سید سجاد نے کہا، شمر تازیانہ نہ مارنا، رک جا، ٹھہر جا۔ شمر رکا، کہا بتاؤ۔ امام نے فرمایا، بتا کیا چاہتا ہے؟ کہا بتاؤ علی اکبر کا سر کہاں گیا؟ کہا شمر پریشان نہ ہو، میرے بابا کا بکس کھول کر دیکھ، اب جو شمر گیا جس میں جناب امام حسین کا سر مبارک تھا، اب جو تالے کو کھولا قیامت آ گئی، امام نے اکبر کے منہ پہ منہ رکھا ہوا تھا، اے میرے لال میری آنکھوں کی بینائی، اے میرے لال تیرا آقا۔ بابا یہ جو میری شکم میں ہے نا، یہ بچہ ہر وقت پیاس پیاس کرتا
قرآن پڑھ لیں، کیا دیکھا؟ قبر لرز رہی ہے، قبر لرز رہی ہے، مولا تمہیں سلامت رکھے۔ مجھے نہیں پتا کہ 4 سال کی بتول کس کے پاس بیٹھی ہوئی ہے اور ہاتھ میں رومال ہے، کہہ رہی ہے میرے بابا کے زخموں کے لیے چند قطرے آنسو مجھے دے دو۔ میں ایک مرتبہ قبر لرزی، قبر سے آواز آئی، ابو الحسن گھر چلے جاؤ، میرا حسین پیاسا۔ عبداللہ کو بلایا، بلا کر کہا عبداللہ
ہمارے اولاد نہیں ہوئی. عبداللہ میں اپنی شہزادی زینب سے وعدہ کر کے آئی تھی کہ اگر میرے کوئی بچی ہوئی تو تمہاری کنیزی میں دوں گی. پتا ہے عبداللہ روز وہاں جانا اور خبردار ایسے ویسے بچی کو نہ خرید لینا. عبداللہ ایسی بچی کو خریدنا جو میری شہزادی کی کنیزی کے قابل ہو. تمہیں تو معلوم ہے نا عبداللہ روز جاتا تھا آ کر ایک ہی جواب رہتا تھا کوئی بچی نہ ملی. رقیہ نے کہا کیوں؟ کہا تیری شہزادی زینب کی کنیزی کے قابل نہیں. 15 سال گزر گئے 18 سال گزر گئے کربلا میں یہ قافلہ آ گیا. کربلا میں اکبر بھی چلے گئے قاسم کا لاشا بامال ہو گیا. یہ لٹا ہوا قافلہ اس جگہ پر آ گیا. عبداللہ روز آتا تھا عبداللہ نے ایک بچی کو دیکھا. بچی کو دیکھ کر رقیہ کے پاس آیا. رقیہ آج بچی مل گئی. آج ایک بچی کو دیکھ کر آ رہا ہوں جو 4 سال کی ہے کا خرید کر کیوں نہیں لایا. رقیہ ایک پریشانی ہے کا کیا پریشانی ہے کا کانوں سے لہو ٹپک رہا ہے اس کا دامن جلا ہوا ہے. اے رقیہ رخساروں پہ تماچوں کے نشان ہے. رقیہ نے چادر کو ہٹایا اٹھایا سر پہ رکھا. رکھنے کے بعد اس بچی کے پاس آئی بچی کی طرف دیکھا ایک جملہ کہا ایک جملہ کہا. بچی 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 تیرا مالک کون ہے تیرا مالک کون ہے؟ سکینہ نے تڑپ کر دیکھا کہا کیا مطلب؟ کہا ہم تجھے خریدنا چاہتے ہیں. بچی نے زینب کی طرف دیکھا اے پھوپھی اماں کیا قسمت میں بکنا بھی لکھا تھا؟ اے پھوپھی اماں زینب تڑپ گئی. رقیہ کو بلایا اس بچی کو کیوں خریدنا چاہتی ہے؟ کہا میں زینب سے وعدہ کر کے آئی تھی. ایک مرتبہ رقیہ نے بالوں کو ہٹایا زینب نے بالوں کو ہٹایا. رقیہ نے دیکھا اے زینب عباس کہاں آ گئے گھوڑے کی گردان میرا عباس کہاں تھا؟ عبداللہ نے خنجر نکالا زبان کو کاٹا سکینہ کے قدموں میں اے بچی ماں